يَمَنِي وَمَلَكُمْ وَمَنْ عِنْدُ عِلْمُ الْكِتَابِ دَدْرِ اِنسِ دَدْرُ عَلَقَرَ عَلَقَرَ دَدْرُ تمہارے گواہی کے لئے دو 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 کتنے دو اللہ اللہ ہو کر یہ کافی نہیں دو دو لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا ہے تو دو لاؤ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا تو دو لاؤ علی بن اللہ کی گواہی کے لئے دو لاؤ اسی لئے تین کل ایک دوسرے کے لیے لازم منظوم ہے لازم منظوم بنے ہوئے ہیں لا الہ الا اللہ کے لیے محمد رسول اللہ علی اللہ محمد رسول اللہ کے لیے اللہ علی ولی اللہ علی ولی اللہ کے لیے اللہ محمد رسول اللہ دو کمپل سری ہے اب گواہی گواہی علی ولی کی طرف کر رہے ہیں رسول کی رسالت میں قرآن پر جب تیر چلایا جا رہا ہے اس کی گواہی آپ دینا تو پتا چلا اور عرفات تیر چلاتے ہیں منافقین یاد کرتے ہیں اور تیر چلاتے ہیں کہتے ہوئے علی آپ گوا دینا میرا مولا آپ گوا دینا سب سے پہلے قرآن پر تیر چلانا ہے کیا بات تیر چلانا ہے ارے جو قرآن پر تیر چلا ہے یہ قرآن اور عباس اس قرآن پر تیر چلایا گیا وہ قرآن تھوڑا گیا نہیں تیر چلایا گیا تو وہ قرآن عباس ایک نہیں سمجھا رہے ہیں حسین سمجھا رہے ہیں